फरहान मिनहाज का सलाम हो। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की हिमायत में कुछ आवाज़ें उठने लग गई हैं, लेकिन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के हामियों के लिए एक इंतहाई दिल बर्दाश्ता और हैरत अंगेज़ बात यह हुई है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ इस्लामी नज़रियाती कौंसिल से फ़ैसला आने के बाद मजहबी हलकों की जानिब से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की कोई हिमायत सामने नहीं आई। ना ही सोशल मीडिया पे नौजवानों की जो बड़ी तादाद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा से बज़ाहिर इंस्पायर्ड नज़र आती थी, उन्होंने भी कोई मुहिम शुरू नहीं की। इस तरह लगता है जैसे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा सोशल मीडिया पर किस्सा पारी ना हो गए हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की हिमायत में चंद आवाज़ें जो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं, ये खुद को इत्तेदाल पसंद और लिबरल समझती हैं। उनका ये कहना है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के हवाले से इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का जो फ़ैसला है और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की जो राय है, वो इंतहा पसंदी पर मबनी है। उनके ये ख़याल में कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के हवाले से इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने अपने हदूद और क़यूद से तजावुज़ किया है और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के बारे में राय देते हुए एतदाल का रास्ता इख्तियार नहीं किया, बल्कि इंतहा का रास्ता इख्तियार किया है। ये उनके हामियों का कहना है और राय है। जबकि दूसरी जानिब मजहबी हलकों की जानिब से इत्मीनान का इजहार किया जा रहा है कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने अपनी तरफ से जो भी कोशिश की है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के बातिल जुमलों पर गिरफ्त करने के लिए, ये एक अच्छी इब्तदा है। इस इब्तदा से ऐसे बहुत से अफराद सोशल मीडिया पर जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की रविश इख्तियार करके दीन इस्लाम के हवाले से उस दीन इस्लाम में जो अदब का लिहाज रखा जाता है, उसकी हदूद और क़यूद को क्रॉस करके अपने तौर पर बेबाकी करते हुए पाकिस्तान में मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र, मसालिक और फ़िरक़ों की तलाज़ारी कर रहे थे, अब उसका एक तरफ से रास्ता बंद हो जाएगा। जब वो देखेंगे कि पाकिस्तान की सरकारी सतह पर जुमलों पे गिरफ्त करने का आगाज़ हो गया है, ये आगाज़ कमज़ोर ही सही, पहला कदम ही सही, लेकिन एक खुश आइंद कदम है। अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के हामियों की जानिब से इस्लामी नज़रियाती कौंसिल को निशाना तो बनाया जा रहा है, लेकिन वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की उतनी संगीन गलती और उस बातिल जुमले पर गिरफ्त करने को तैयार नहीं, वो इस पर गुफ्तगू करने को तैयार नहीं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने अपनी जहालत की वजह से पाकिस्तान में मुकीम लाखों ईसाइयों की ज़िंदगी ख़तरे में डाल दी थी और उनके लिए उनके हवाले से एक ऐसा बातिल जुमला और ऐसा बातिल अकीदा बयान किया था, एक आम मुसलमान भी उस बातिल अकीदे को मानने वाले को इस सरजमीन पर जिंदा कैसे देख सकता है। यानी कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की जानिब से जो गुफ्तगू की गई, जो बातिल जुमला ईसाइयों के अकीदे के हवाले से निकाल कर बयान किया गया, उससे आम मुसलमान तैश में आ सकता था और वो किसी भी ईसाई की ज़िंदगी ले सकता था और उसे इश्क़ रसूल और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा से जोड़ सकता था। इस तरह की गैर जिम्मेदाराना और बातिलाना गुफ्तगू पर उन हलकों को इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की गिरफ्त करनी चाहिए थी, ना कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की गिरफ्त करनी चाहिए थी। जबकि जिस वाक़े पर यह पहली मरतबा मामला सोशल मीडिया पर डिस्कस हुआ, तो एक सबोक सैयद हैं जो एक इंतहाई मुतदलाना एतदाल पसंदाना राय रखते हैं, जो तमाम मसालिक फ़िरक़ों पर अपनी एतदाल की राय के हवाले से मशहूर हैं। सबूक सैयद ने सबसे पहले सोशल मीडिया पर इस जुमले के हवाले से ये बात लिखी थी कि हुकूमत पाकिस्तान को इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की गिरफ्त करनी चाहिए। उसने अपने एक बयान में इंतहाई अहमकाना और जाहिलाना बयान देकर पाकिस्तान में मुकीम लाखों ईसाइयों की ज़िंदगियों को ख़तरे में डाल दिया है। यानी सबूक सैयद की जानिब से मुतालबा ये था कि जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के जुमले हैं, वो इस कदर जाहिलाना और बातिल जुमले हैं कि उस जुमले की अदायगी के बाद पाकिस्तान में मजहबी फसादात का ख़तरा हो सकता है और कोई भी आम मुसलमान इस बातिल जुमले को सुनकर कि वो जब ये सुनेगा कि ईसाई हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक इस कदर बातिल अकीदा रखते हैं, तो वो तैश में आकर कोई कदम भी उठा सकता है। यानी कि मामला मुसलमानों की दिल आज़ारी का था, बाद में था,
پہلے معاملہ تھا پاکستان میں امن و امان کا، مذہبی رواداری کا، مذہبی انٹرفیتھ ریلیشن شپ کا، لیکن اس معاملے کو انجینئر محمد علی مرزا نے اپنی احمقانہ رائے سے ہٹ کیا تھا، اس معاملے پر اس کی حدود و قیود کو کراس کیا تھا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ تمام طبقات جو پاکستان میں انٹرفیتھ ریلیشنز کی بات کرتے ہیں، جو پاکستان میں بین المذاہب ہم آہنگی کی بات کرتے ہیں، جو پاکستان میں بین المسالک ہم آہنگی دیکھنا چاہتے ہیں، جو پاکستان میں انتہا پسندی کے خلاف ہیں، جو پاکستان میں مذہب کے نام میں قتل و غارت کے نام پہ ہے، ہونا تو وہ یہ چاہیے تھا کہ یہ طبقے سامنے آتے، کھڑے ہوتے اور انجینئر محمد علی مرزا پر مقدمہ درج کرواتے، یہ طبقات کھڑے ہوتے اور انجینئر محمد علی مرزا کی اس طرح کی جاہلانہ حرکت پر، باطل حرکت پر گرفت کرتے۔ ہونی تو گرفت یہ تب ہی چاہیے تھی جب انجینئر محمد علی مرزا نے سب سے پہلے پاکستان کے سب سے بڑے عقیدے جماعت اہل سنت پر اٹیک کیا۔ جب انجینئر محمد علی مرزا نے اولیاء کرام کی ذات مقدسات پر گفتگو کرنا اور بے ادبی کرنا شروع کی، ہونا تو تب چاہیے تھا جس معاملے کو لے کر پاکستان عرصہ دراز سے فرقہ وارانہ دہشت گردی کی نظر ہو چکا، ہزاروں جانیں جا چکی، اسی شیعہ سنی مسائل کو دوبارہ ڈسکس کر کے سوشل میڈیا پر اصحابہ کرام اور اہل بیت و اطہار کے حوالے سے ایک مرتبہ پھر تفریق کا ایک منظر پیش کرنے والے انجینئر محمد علی مرزا کی گرفت تب کرنی چاہیے تھی۔ پاکستان میں جتنے بھی مذاہب ہیں، وہ حنفی ہوں، حنبلی ہوں یا امام محمد کے ماننے والے ہوں، کسی بھی مسلک کے فقہ کے امام کی پیروی کرنے والے ہوں، وہ دوسرے امام کی پیروی نہیں کرتے بلکہ اس کا احترام کرتے ہیں۔ ہمیشہ سے دیکھا یہ گیا ہے کہ اکابرین، ائمہ کرام، علماء کرام اپنا جو مذہب ہے، اپنا جو مسلک ہے، اس کی تبلیغ اور دعوت دیتے ہیں اور دوسرے کے مسلک اور مذہب کا احترام کا حکم کر دیتے ہیں۔ وہ رفع دہن کریں یا نہ کریں، وہ رفع دہن کرنے والا ایسا نہیں ہوتا کہ ایک نماز میں رفع دہن کر لے، دوسری نماز میں رفع دہن نہ کرے، تیسری نماز میں ہاتھ باندھ لے، چوتھی نماز میں ہاتھ کھول دے۔ ہمیشہ ہر ائمہ کرام نے، علماء کرام نے لوگوں کو، امت کو، مسلمانوں کو تبلیغ اور دعوت دی کہ آپ اپنا مذہب چھوڑیں نہ اور کسی کا مذہب چھیڑیں نہ، آپ اپنا مسلک چھوڑیں نہ، کسی کا مسلک چھیڑیں نہ، اپنے مسلک پر قائم رہیں، دوسرے مسلک کا احترام کریں۔ لیکن انجینئر محمد علی مرزا نے اماموں کے دیے ہوئے مذاہب میں، اماموں کے دیے ہوئے قوانین پہ، امام کے دیے ہوئے فقہ پر اپنی ایک الگ سے رائے تھوپنا شروع کر دی اور کہنا شروع کر دیا کہ آپ کو جس کی جو رائے پسند آئی وہ اسے اڈاپٹ کر لو، کبھی آپ رفع دہن کرنا ہے کر لو، کبھی آپ رفع دہن چھوڑ دو، کبھی آپ ہاتھ باندھ لو، کبھی آپ ہاتھ چھوڑ دو، یعنی دین اسلام کا مذاق بنا دیا۔ جو بھی اگر آپ کو اتنی ہی امت کے اتحاد کی فکر تھی تو بات یہ کرتے کہ آپ کا جو مسلک ہے اس کو مضبوطی سے تھام لو اور دوسرے کے مسلک پہ کوئی گفتگو نہ کرو، کوئی ایسی بات نہ کرو کہ اس کی دل آزاری ہو۔ لیکن انجینئر محمد علی مرزا نے جب دیکھا کہ سوشل میڈیا پر ویوز اس بات پہ ملتے ہیں، لوگ ڈسکشنز کرتے ہیں، پیسہ آتا ہے اور بہت سی لوگ پسند کرنے لگ گئے ہیں کہ جب میں کسی دوسرے مسلک کے خلاف بات کرتا ہوں، کبھی کسی کے اولیاء کرام کی ذات پر ہٹ کرتا ہوں تو لوگ اس پر کہکے لگاتے ہیں، لوگ اس پر ڈسکشنز کرتے ہیں، لوگ مجھے گالیاں بھی نکالتے ہیں لیکن لوگ اس کو سنتے اور قبول کرتے ہیں۔ اس طرح انجینئر محمد علی مرزا نے دین اسلام کی تبلیغ کے نام پر نوجوانوں کے اندر جو گند بھر دیا تھا، وہ جو ادب کا پہلو ہے اسلام میں، دین اسلام کی تعلیمات میں، دین اسلام کی ترویج میں، دین اسلام کی تعلیم میں، اس ادب کے پہلو کو جب اس نے اپنی تقاریر سے نکال دیا تھا، اس وقت گرفت کرنی چاہیے تھی، اس وقت سمجھانا چاہیے تھا، اس وقت بتانا چاہیے تھا۔ یہ تو اللہ کرم کرے، اللہ بہت بڑا کرم کرے کہ انجینئر محمد علی مرزا استعمال ہوئے، عمران خان اور بشریٰ بی بی کے بارے میں انتہائی گھٹیا اور واہیات باتیں کی اور خود کو سیاسی طور پر اپنی ایک رائے، کسی کی مدد کی کہ اس کی رائے بلڈنگ میں کام آ جاؤں، اس کے بیان
بچانے میں کام آ جاؤں، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ سوشل میڈیا پر عمران خان کے چاہنے والوں نے اس کی وہ درگت بنائی اس کو وہ مائنس کیا کہ آج وہ جیل کی سلاخوں پہ ہے اپنی باطل جملوں کی وجہ سے، اور اسے یہ امید تھی کہ وہ جو سوشل میڈیا کے لاکھوں لوگ جو اسے سنتے ہیں وہ اس کی گرفتاری پہ ایک بہت بڑی سوشل میڈیا مہم چلائیں گے، لیکن ایسی ان کی گرفتاری پہ کوئی مہم سامنے نہیں آئی۔ نہ صرف ان کی گرفتاری پہ کوئی مہم سامنے نہیں آئی بلکہ اسلامی نظریاتی کونسل کی جانب سے ان کے جملوں کو باطل اور گستاخ قرار دینے کے باوجود کوئی مہم سامنے نہیں آئی۔ یہ چند لبرل اور اپنے آپ کو اعتدال پسند کہنے والے جو اس وقت خاموش تھے جب انجینئر محمد علی مرزا مصائب اور مسالک کی دھچیاں اڑا رہا تھا، آج اس کی حمایت میں بات کرنا شروع ہو گئے ہیں۔